वेलकम टू बोलते हाथ। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। मकर राशि वालों, ज़रा रुक जाइए। अगर आप इस वक्त ये वीडियो देख रहे हैं तो इसे दरमियान में छोड़कर बिल्कुल मत जाइए, क्योंकि 25 अगस्त साल 2026 के आसपास आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा ज़बरदस्त मोड़ आने वाला है जिसके बाद कई पुराने हिसाब एक साथ खुल सकते हैं। दो लोग आपके सामने अपनी गलती तस्लीम कर सकते हैं, एक छुपा हुआ सच सामने आ सकता है, और जिस शख्स ने आपकी खामोशी को कमज़ोरी समझ लिया था, इसके सामने हालात इस तरह बदल सकते हैं कि आपको अपनी सफाई देने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। जिस शख्स ने आपकी मेहनत का क्रेडिट लेने की कोशिश की, जिसने आपके बने बनाए काम में रुकावटें डालीं, जिसने ज़रूरत के वक्त आपको अकेला छोड़ दिया या ये समझ लिया कि आप इसके बग़ैर आगे नहीं बढ़ सकते, आने वाले दिनों में वही शख्स अपनी सोच पर गौर करने पर मजबूर हो सकता है। सबसे हैरानकुन बात यह है कि एक नहीं बल्कि दो लोग माफ़ी मांगने या अपनी गलती तस्लीम करने की हालत में आ सकते हैं, और इन दोनों में से एक का ताल्लुक़ आपके काम, पैसे, इज़्ज़त या किसी अहम फ़ैसले से होगा, जबकि दूसरा शख्स आपकी निजी ज़िंदगी, मोहब्बत और जज्बात से जुड़ा हो सकता है। लेकिन इन माफ़ियों से पहले एक ऐसा वाक़या सामने आ सकता है जो आपके जहन में पिछले कई महीनों की पूरी तस्वीर दोबारा घुमा देगा। आपको अचानक समझ आएगा कि जिस मुश्किल वक्त को आप सिर्फ अपनी किस्मत की ख़राबी समझ रहे थे, इसमें किसी शख्स की गलत सोच, किसी की जल्दबाजी, किसी का तकब्बुर और किसी का कुछ हालात का भी बहुत बड़ा हाथ था। और आप बार बार ख़ुद को कसूरवार समझते रहे, सोचते रहे कि आखिर गलती कहाँ हो रही है, लेकिन अब आपको मालूम होगा कि हर बार गलती आप ही की भी नहीं थी। कैप्रिकॉर्नियंस, मकर राशि वालों, तवज्जो से सुने, क्योंकि ये वक्त सिर्फ एक दूसरे का असली चेहरा दिखाने नहीं बल्कि आपको अपनी कीमत समझाने भी आ रहा है। आपके आसपास एक ऐसा शख्स मौजूद हो सकता है जिसने माजी में आपको बहुत हल्के में लिया। इसे लगा कि आप खामोश हैं, इसलिए आपके पास जवाब नहीं। इसे लगा कि आप झगड़ा नहीं करते, इसलिए आप कमज़ोर हैं। इसे लगा कि आप हर बार रिश्ता बचाने की कोशिश करते हैं, इसलिए आपको जितना चाहे नज़रअंदाज किया जा सकता है। लेकिन 25 अगस्त के आसपास यही गलतफहमी टूट सकती है। हालात ऐसे बन सकते हैं कि इस शख्स को एहसास होगा कि आपकी खामोशी मजबूरी नहीं थी, बल्कि आपकी सही वक्त का इंतज़ार कर रहे थे। आपको किसी के ख़िलाफ़ लड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस शख्स की अपनी बात, इसका अपना रवैया या इसके अपने फ़ैसले हकीकत को सामने ले आएंगे। सबसे पहले बात करते हैं काम, कैरियर, इख्तियार और इज़्ज़त की। काफ़ी अरसे से जिस मेहनत की मुनासिब पहचान नहीं मिल पा रही थी, इसी मेहनत की कदर अचानक बढ़ सकती है। नौकरी करने वालों के लिए किसी सीनियर या बाअसर शख्स की नज़र आपके काम पर पड़ सकती है। जिस जिम्मेदारी को आपने खामोशी से पूरा किया था, इसका नतीजा सामने आ सकता है। कोई पुरानी फ़ाइल, अधूरा काम, दरख्वास्त, मीटिंग, पैगाम या फ़ोन कॉल अचानक ऐसा मोड़ पैदा कर सकती है जिससे आपका नाम दोबारा अहमियत हासिल करेगा। अगर किसी शख्स ने आपके काम का क्रेडिट अपने नाम करने की कोशिश की, तो हालात असल हकीकत सामने ला सकते हैं। जिस शख्स ने किसी दूसरे की बात सुनकर आपके बारे में गलत फ़ैसला किया, इसे अपनी गलती का एहसास हो सकता है। यही वो मुकाम होगा जहां पहली माफ़ी का रास्ता खुलेगा। सामने वाला बराह रास्त कह सकता है कि मुझसे गलती हुई, या फिर इसके रवैये में इतनी वाज़ेह तब्दीलियाँ आ सकती हैं कि आप खुद समझ जाएंगे कि इसे अपनी गलती का एहसास हो चुका है। लेकिन याद रखिए, किसी को माफ़ करना आपकी कमज़ोरी नहीं, बल्कि अपनी इज़्ज़त बरकरार रखते हुए माफ़ करना आपकी ताकत है। इसी दौरान पर्दे के पीछे की कुछ बातें भी सामने आ सकती हैं। कौन आपकी तारीफ़ करता था, कौन आपकी शिकायतें करता था, कौन आपके मंसूबों के बारे में ज़रूरत से ज़्यादा जानने की कोशिश कर रहा था, कौन वाकई आपका खैरख्वाह था और कौन सिर्फ अपने मतलब के लिए आपके करीब था। आने वाले दिनों में इन लोगों के दरमियान फ़र्क ज़्यादा वाज़ेह हो सकता है। मुमकिन है किसी पुराने पैगाम का जिक्र सामने आए, किसी के दो मुख्तलिफ बयानात आपके सामने आ जाएँ, या कोई तीसरा शख्स ऐसी बात बता दे जिससे पूरी हकीकत वाज़ेह हो जाए। इस मौके पर आपका सबसे बड़ा हथियार गुस्सा नहीं बल्कि सब्र और खामोश मुशाहिदा होगा। अब आते हैं दूसरे बड़े मोड़, यानी रुके हुए काम और माली मामलात की तरफ। आने वाले दिनों में कोई ऐसा रास्ता दोबारा खुल सकता है जिस पर पिछले अरसे में बार बार आखिरी वक्त पर रुकावटें आ रही थीं। काम तकरीबन बनता था और जवाब रुक जाता था, पैसा आने की उम्मीद थी और अदायगियाँ मुखर हो जाती थीं। नौकरी में मौका दिखाई देता था, लेकिन आखिरी मरहले पर बात आगे नहीं बढ़ती थी, या कारोबार में
میں گاہک تیار ہوتا تھا اور اچانک منصوبہ بدل جاتا تھا۔ اب اسی معاملے میں حرکت پیدا ہو سکتی ہے، کسی پرانے رابطے سے دوبارہ بات شروع ہو سکتی ہے، رکی ہوئی ادائیگی کی خبر آ سکتی ہے، کوئی پرانا گاہک واپس آ سکتا ہے یا کسی شراکت داری اور تجویز پر دوبارہ گفتگو شروع ہو سکتی ہے۔ لیکن یہاں ایک بہت بڑی احتیاط ہے، میٹھی باتوں میں آ کر جلدی فیصلہ نہ کریں۔ کوئی آپ سے فوراً پیسہ لگانے کا کہہ سکتا ہے، کوئی بڑی منافع بخش پیشکش دکھا سکتا ہے یا کوئی دستاویزات جلدی میں دستخط کروانے کی کوششیں کر سکتا ہے۔ اس لیے اصول یاد رکھیں، بغیر پڑھے دستخط نہیں، بغیر جانچے سرمایہ کاری نہیں، اور صرف دوستی یا رشتہ داری کے بھروسے سے بڑی رقم ادھار نہیں۔ اب کہانی اس حصے میں داخل ہوتی ہے جس کا اثر سیدھا آپ کے دل اور جذبات پر پڑ سکتا ہے۔ کیپریکونینز، مکر راشی والوں، ماضی کا کوئی ایسا شخص جس سے کبھی آپ کا بہت گہرا تعلق تھا دوبارہ آپ کی زندگی میں رابطے کا راستہ تلاش کر سکتا ہے۔ یہ وہ شخص ہو سکتا ہے جس نے آپ کی بات بغیر سنے فیصلہ کیا، غصے میں ایسی بات کہی جو آج تک آپ کے دل میں ہے، یا اس وقت آپ کو اکیلا چھوڑ دیا جب آپ کو اس کی سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ ممکن ہے آپ نے اس رشتے کے لیے بہت کچھ برداشت کیا ہو، وقت دیا ہو، سامنے والے کی غلطیوں کو نظر انداز کیا ہو اور خود جھک کر رشتہ بچانے کی کوشش کی ہو، لیکن بدلے میں آپ کو وہ عزت نہ ملی جس کے آپ مستحق تھے۔ 26 اگست سال 2026 کے آس پاس کسی فون پیغام، سوشل میڈیا کے رد عمل، پرانی تصویر یا کسی مشترکہ جاننے والے کے ذریعے دوبارہ رابطہ قائم ہو سکتا ہے۔ شروع میں بات عام ہوگی، پھر آہستہ آہستہ پرانے مسئلے تک پہنچے گی اور یہاں تک کہ دوسری معافی سامنے آ سکتی ہے۔ لیکن یاد رکھیں، یہی آپ کا اصل امتحان ہوگا۔ دل کہے گا کہ سب کچھ بھول جاؤں، لیکن تجربہ کہے گا کہ پہلے دیکھوں انسان واقعی بدلا ہے یا صرف تنہائی کی وجہ سے واپس آیا ہے۔ اس لیے صرف الفاظ نہیں، رویے دیکھیں۔ معافی قبول کرنا الگ بات ہے اور کسی کو دوبارہ وہی مقام دے دینا الگ بات۔ اگر سامنے والا واقعی بدل چکا ہے تو اس وقت اس تبدیلی کو ثابت کر دے گا، اور اگر واپسی صرف ضرورت کی وجہ سے ہے تو حقیقت بھی زیادہ دیر چھپی نہیں رہے گی۔ گھر اور خاندان کے معاملات میں بھی کوئی رکا ہوا مسئلہ آگے بڑھ سکتا ہے۔ جائیداد، گھر کے اخراجات، کسی بزرگ کی ذمہ داری، بچوں سے متعلق فیصلہ، خاندان کے اندر چلنے والے دو رائے میں کوئی بڑا شخص درمیانی راستہ نکال سکتا ہے۔ جو فرد پہلے آپ کے موقف کو سنجیدگی سے نہیں لے رہا تھا وہ اب آپ کی بات سن سکتا ہے۔ گھر میں مرمت، ضروری خریداری یا کافی عرصے سے رکے ہوئے کسی کام کے مکمل ہونے کے امکانات بھی بن سکتے ہیں۔ جس گھر والے سے تعاون نہیں مل رہا تھا اس کی طرف سے اچانک مدد بھی مل سکتی ہے، لیکن اس پورے عرصے میں اپنے ذہنی سکون کو نظر انداز مت کریں۔ ہر پیغام کا فوراً جواب دینا ضروری نہیں، ہر بحث جیتنا ضروری نہیں، ہر شخص کو اپنی سچائی ثابت کرنا بھی ضروری نہیں، اور غصے میں کوئی بڑا فیصلہ کرنا بھی ضروری نہیں۔ خاص طور پر سفر اور ڈرائیونگ کے دوران جلد بازی سے بچیں۔ آپ نے پچھلے عرصے میں جو کچھ اپنے اندر رکھا، اب خود کو سکون دینا بھی آپ ہی کی ذمہ داری ہے۔ اہم اشارے یاد رکھیں، 22 سے 26 اگست کے درمیان کسی پرانے معاملے کا ابتدائی اشارہ مل سکتا ہے۔ 25 اگست کے آس پاس کام، عزت، پیسے یا کسی اہم شخص کی طرف سے رابطہ نمایاں ہو سکتا ہے۔ آخر میں میرے پیارے کیپریکونینز، اسلامی روحانی عمل کو اپنے زندگی کا حصہ لازمی بنائیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی لازمی کیا کریں، استغفار کثرت سے پڑھیں، درود پاک پڑھیں اور ہر مشکل میں اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں۔ اپنی استطاعت کے مطابق صدقہ خیرات کریں، کسی غریب کی مدد کریں، کسی یتیم بچے کی کفالت یا مدد کریں، کسی ضرورت مند کو کھانا کھلائیں، اور یہ سب صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کیا کریں۔ اللہ سے دعا کریں، یا اللہ میرے لیے آسانیاں پیدا فرما، میرے رزق میں برکت عطا فرما، میرے دل کی پریشانی دور فرما، میرے حق کو میرے لیے آسان فرما، اور جو چیز میرے حق میں بہتر نہیں اسے مجھ سے دور فرما، آمین۔ صرف اتنا یاد رکھیں کہ 25 اگست کے آس پاس آنے والا سب سے بڑا بدلاؤ کسی دوسرے شخص کی معافی نہیں بلکہ آپ کا اپنا فیصلہ ہوگا۔ اب طے کریں گے کہ کس کو معاف کر کے دوبارہ موقع دینا ہے، کس کو معاف کر کے صرف فاصلے پر رہنا بہتر ہے، اور کس باب کو ہمیشہ کے لیے بند کر دینا بہتر ہے۔ جس دن آپ کو اپنی قدر سمجھ آ جائے گی اسی دن ان لوگوں کی طاقت ختم ہو جائے گی جو آپ کو کم سمجھ کر آپ کی حدود توڑتے رہے۔ اللہ پر بھروسہ رکھیں، اپنے نیک اعمال جاری رکھیں، غریبوں اور یتیموں کی مدد کریں، صدقہ خیرات کریں، اور یقین رکھیں کہ آپ کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، آپ کی زندگی کا ایک خوبصورت نیا باب شروع ہونے والا
والا ہے۔ اگر آپ کیپریکونینز مکر راشی سے تعلق رکھتے ہیں تو ویڈیو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں یا اللہ میرے لیے آسانی فرما ضرور لکھیں تاکہ 40 بندوں کی دعا قبول ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آنے والے دنوں کو خیر، برکت، سکون، عزت اور کامیابی سے بھر دے۔ آمین یا رب العالمین۔